बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़याम पाकिस्तान के वक्त पंजाब के 5 अज़ला थे और इन 5 अज़ला को जब तक़सीम किया गया, मास्टर तारा सिंह नामी एक हरामखोर के बायस की हठ धर्मी के बायस, क्योंकि मास्टर तारा सिंह जो थे उनके बारे में खालसों की रिसर्च हमें बताती है कि वो सिख या खालसा से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। वो बेसिकली भेस बदल कर खालसा बने हुए थे और बुनियादी तौर पे वो सियासी ज़रूरत थे कांग्रेस की। मास्टर तारा सिंह को जो ल्यूक्रेटिव ऑफ़र कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी, अगर वो उसको कबूल कर लेते तो जितने भी हमारे खालसे हैं, ना तो पंजाब तक़सीम होता और ना ही ये जो थे इनका मेरा मतलब है ना पंजाब तक़सीम होता, ना पंजाब के अंदर कत्लो गारत गरी होती। तकरीबन 20 लाख के करीब अफराद जो थे, वो दोनों साइड से मारे गए और कश्मीर का कज़िया भी ना उभरता, क्योंकि फिर कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा ही रहता। लेकिन मास्टर तारा सिंह ने जब पंजाब असम्बली की सीढ़ियों पे खड़े होकर कृपान निकाल कर कहा था कि राज करेगा खालसा, तो बाकी रहे ना कोत पायन, फिर अपना ही रगड़ा निकल गया। अब देखिए ना, वहाँ पे सिखों का कोई अलग स्टेटस ही नहीं, खाने के अंदर उनको हिंदुओं के अंदर शुमार किया जाए, यानी उनका कोई अलग स्टेटस ही खत्म हो गया। पाकिस्तान के अंदर हर सरकारी कागज़ में जब माइनॉरिटी का नाम लिखा जाता है तो उसमें सिख एक माइनॉरिटी के तौर पे, एक अक़लियत के तौर पे मेंशन होते हैं। भारत के अंदर ये सहूलत नहीं, ठीक है? वहाँ पे वो हिंदुओं में शुमार हो। इसी तरह हिंदुओं ने जालसाज़ियाँ करके अपनी नाम नेहाद अक्सरियत वहाँ पे काम कर ली कागज़ात के अंदर। तो ख़ैर मैं अर्ज़ कर रहा था कि वो उसके नतीजे के अंदर जो पंजाब तक़सीम हुआ तो कश्मीर का कज़िया भी उबल पड़ा और भारत ने वहाँ पे अपनी फ़ौजें दाखिल कर दी। तो वापस आते हैं अपने मौज़ू की तरफ। पंजाब के 5 अज़ला जो थे जिनमें चावल उगाया जाता था, उनमें से 2 भारत के पास चले गए और 3 पाकिस्तान के पास आए। और पाकिस्तान ने जो चावल की किस्म है बासमती जिसको कहते हैं, बास का मायना होता है खुशबू, मती का मतलब होता है विर्जिनिटी, यानी कि फ्रेग्रेंस ऑफ विर्जिनिटी। ये जो थी ये बासमती यहाँ पे दरियाए अब्बासीन जो है उसके उसके अंदर शामिल होने वाले दरिया पिछली कई सदियों से मिट्टी लाते और यहाँ पे बिछा मतलब छोड़ के उनका पानी आगे बढ़ जाता और इस मिट्टी के तह दर तह लगने से इनके अंदर जो सदियों से मिट्टी की तह जमा हुई है, वैसे इतनी की मिट्टी की तह है, नीचे जाएं तो कुछ और निकल आता। ख़ास तौर पे पंजाब लाहौर से अगर हम पत्तों की से आगे चलें तो यहाँ पे यही हाल है। कहीं पे 5 फुट मिट्टी की तह है, कहीं पे 10 फुट है। तो ये सदियों के अंदर दरियाओं ने ला के ये मिट्टी बिछाई है, जिसके अंदर से हम ज़रख़ेज़ी बरामद करते हैं। तो इस मिट्टी के अंदर जो चावल का बीज डाला जाता, वो जब फूटता और वो जब चावल जो था वो आपके दस्तरखान पे पहुँचता तो उसकी लंबाई भी ज़्यादा होती और खुशबू भी ज़्यादा होती। बरे-सगीर के अंदर एक ही सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट गोरे के दौर में बनाया गया, शायद 1926 के अंदर, और इसमें उस वक़्त पंजाब के इन 5 अज़ला में उगाई जाने वाली चावल की 136 के करीब किस्में जो थीं, उनके बीज इकट्ठे करके महफूज़ किए गए। वो बीज आज तक महफूज़। 1990 तक पाकिस्तान से चावल की बरामद जो है, उसका कारोबार जो है, वो राइस एक्सपोर्ट कारपोरेशन करती थी और ये राइस एक्सपोर्ट कारपोरेशन भुट्टो साहब ने 1971 के बाद कायम की थी। ब्यूरोक्रेसी के हरामियों के और हरामखोरियों के बायस जब नवाज शरीफ साहब ने 1990-91 में इक़्तिदार में आने के बाद इनको ख़त्म कॉटन की एक्सपोर्ट करने वाली कॉटन एक्सपोर्ट कारपोरेशन और चावल की एक्सपोर्ट करने वाली राइस एक्सपोर्ट कारपोरेशन को ख़त्म करने का ऐलान किया और निजी शोबे को कहा कि आप चावल की बरामद करें
ہاں حکومت یہ کام نہیں کرنا چاہتی یا نہیں کرے گی، تو اس وقت رائس کے ہمارے جو نجی لوگ تھے جو کہ 70 سے پہلے کیا کرتے تھے، وہ نکلے عالمی منڈی میں، تو پتہ چلا کہ عالمی منڈی میں ایک ایسے چاول کی مانگ ہے جو کہ لمبائی کے اندر بھی ہو اور لمبائی میں لمبا بھی ہو اور اللہ آپ کا بھلا کرے خوشبو بھی آتی ہے اس میں سے۔ تو اس وقت ایک وہاں پہ انچارج تھے رائس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے ڈاکٹر عبد المجید صاحب، اگر مجھے صحیح نام ان کا یاد ہے۔ ڈاکٹر صاحب کا میں نے انٹرویو بھی کر رکھا ہے، فوت ہو گئے 90s میں، میرا خیال فوت ہو گئے تھے، ارلی 2000 کے بعد نہیں رہے ڈاکٹر صاحب، اس سے پہلے ہی، ہاں اس سے پہلے ہی دنیا سے چلے گئے تھے۔ اس کے بعد زندہ ہوتے تو ہم ان کا ٹی وی انٹرویو کرتے ہیں، اس سے پہلے ہم نے ان کا انٹرویو کر رکھا تھا۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ منڈیو، وہ ان کا خاص سٹائل تھا، اور مجھے ایل آئی تو انہوں نے سپر کرنل کا بیج دیا، ٹھیک ہے۔ اور وہ سپر کرنل اس وقت دنیا کے اندر، حالانکہ کہتے ہیں کہ یہ سیڈ ڈی جنریٹ ہو چکا ہے، لیکن اس وقت بھی دنیا کے اندر باسمتی کی پہچان سپر کرنل ہے۔ تو سپر کرنل کا انہوں نے بیج دے دیا، یوں پاکستان کے نجی شعبے نے یہ بیج کسان سے لگوایا اور اس کی ایکسپورٹ کرنا شروع کی۔ اب جناب یہ ہے، اور اس سے پہلے اگر ہم کہیں رائس ایکسپورٹ کارپوریشن بننے سے پہلے 60 کی دہائی کے اندر اور 50 کی دہائی کے اندر اور پھر 70 کی دہائی کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے جو باسمتی چاول تھے وہ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب وغیرہ میں جاتے تھے، بڑے دھڑلے کے ساتھ جا کے فروخت ہوتے تھے۔ تو اور باسمتی صرف پاکستان سے ہی برآمد ہوتی تھی۔ بھارت نے کیوں نہیں باسمتی، حالانکہ 2 اضلاع اس کے پاس گئے تھے، اس نے کیوں نہیں وہاں پہ پروموٹ کی؟ اس کے لیے میری جتنا بھی انٹریکشن ہوا بھارت کے مختلف پروفیسر اور ریسرچر اور ایگریکلچرسٹ کے ساتھ، وہ کہتے تھے بھائی ہم نے اس وقت جب میرا انٹریکشن ہوا تھا، ہم نے 80 کروڑ لوگوں کے لیے یہاں پہ خوراک اگانی ہے، تو یہ نخرے ہم سے نہیں ہوتے۔ ہم نے تو 1 ایکڑ سے 100 من والی کراپ اگانی ہے۔ ہاں یہ آپ کی باسمتی جو ہے یہ 40 من سے زیادہ اگتی ہی نہیں ہے 1 ایکڑ میں سے، تو ہمیں یہ نہیں چاہیے، آپ یہ عیاشی فرمائیں، ہم نہیں فرما سکتے۔ انہوں نے باسمتی کو بہت عرصہ پہلے ابینڈن کر دیا۔ جب 90 کی دہائی میں پاکستان نے ایک دفعہ سے مطلب کہ یکدم اس میں اپنا مقام بنایا باسمتی کے اندر، تو انڈین جو تھے وہ ظاہر ہے کہ وہ بنیا ہے، تو بنیا نے دیکھا کہ یہ تو مارکیٹ میرے ہاتھ سے نکل رہی ہے، تو پھر پاکستان سے، پنجاب سے ارلی 90 کی دہائی کے ابتدا میں ہی سیڈ جو تھا وہ سمگل کروا لیا گیا، اور وہاں پہ انہوں نے وہی سپر کرنل جو ہے اس کو بونا شروع کر دی۔ اور کچھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ لعنت کرے ہمارے جو ایکسپورٹر ہے رائس کے، یہ ان سب کا دبئی جا کے سانس پھول جاتا ہے، تو یہ یہیں پہ جا کے، اس زمانے میں ہانگ کانگ ہوتا تھا، دبئی ابھی ڈیولپ نہیں ہوا تھا، اس زمانے میں ہانگ کانگ سنگاپور ہو جاتا تھا، تو یہ وہیں پہ جا کے انڈینز کو بیچ آتے تھے، تو انڈین جو تھے وہ اپنے نام سے باسمتی دنیا بھر کے اندر بیچ، تو پاکستان سے سستے داموں خریدتے اور آگے مہنگے داموں بیچ دیتے تھے۔ تو خیر پھر جناب 90 کی دہائی میں تو پھر دبئی ڈیولپ ہو گیا تھا، تو وہاں پہ جا کے یہ اپنا سارا تو سرنڈر کر کے آیا، اور وہ پھر لے کے پوری دنیا میں جا۔ تو اب جناب 90 کی دہائی میں ہی جب بھارت نے پاکستان کے باسمتی چھابے میں ہاتھ مارا، تو پاکستان نے آگے سے ریئیکٹ کیا، اور اس ریئیکشن کا پہلا رزلٹ آ گیا ہے۔ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے علاقوں کے اندر پاکستان کا یہ حق تسلیم کر لیا گیا ہے کہ باسمتی اگانے اور ایکسپورٹ کرنے کا جو حق ہے وہ صرف پاکستان کے پاس، اور اگر کوئی اور یہ حرکت کرتا ہے تو وہ اس کی رائلٹی پاکستان کو ادا کرے گا۔ ویسے امریکہ کے اندر ایک گورے نے اپنی باسمتی اپنے نام رجسٹر کروا رکھی ہے، اور یورپ کے اندر جو ہے وہ انڈیا جو ہے وہ 2 نمبریاں کرتا پھر ہے باسمتی کے نام کے اوپر۔ تو یورپین یونین میں بھی ہم نے کیس فائل کر رکھا ہے، انشاءاللہ وہاں سے بھی اچھی خبر نظر آئے گی، اور انڈیا امریکہ سے تو آئے گی، لیکن یہ ابتدا ہوئی ہے کہ یہاں پہ سے جو باسمتی کا نام استعمال کر رہے تھے انہیں شکست ہوئی ہے، انہیں دوڑنا پڑ گیا، اور پاکستان جو ہے اس نے یہ مقدمہ جیت لیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔